سامعین حضرات، آپ دیکھ رہے ہیں رضوی دولہ یوٹیوب چینل۔ ہر روز نئی نئی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔ میرے سرکار مرحبا صدر مرحبا چلے اور جب فلک پر چاند دیکھا تو صحابہ نے کہا جب فلک پر چاند دیکھا تو صحابہ نے کہا فلک پر چاند دیکھا تو صحابہ نے کہا تو صحابہ نے کہا چاند سے چاند سے چاند
छत पर चांद देखा तो सहाबा ने कहा या नबी सल्लल्लाहु